बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। 3 बजे के बुलेटिन में मदीहा अलमास खान आपके साथ है। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। खबरों की तफसील में सबसे पहले आपको बताएंगे साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार और सीनियर वकील ख्वाजा तारिक रहीम की एक और मुबैना ऑडियो सामने आ गई है। इस ऑडियो में साकिब निसार ख्वाजा तारिक रहीम को तौहीन अदालत की दरख्वास्त पर मुआवनत दे रहे हैं। साकिब निसार कहते हैं, ख्वाजा साहिब एक फैसला जरूर देख लीजिएगा, 7 रुकनी बेंच का फैसला है। खुद नोटिस नंबर 4 है 2010 का, जो 2012 की सुप्रीम कोर्ट की रिपोर्ट के सफा नंबर 553 पर दर्ज है। आपका जो भी वकील इस पर काम कर रहा है उसे कहिएगा कि जरा इसे देख ले। ख्वाजा तारिक रहीम कहते हैं, मैं इसमें जो शिक नंबर 3 है इसमें भी रास्ता बता रहा हूं। साकिब निसार कहते हैं, जी सर, वही तो हमारे पास एक रास्ता है, वरना तो केस ही नहीं बनता था। दूसरा, ख्वाजा साहब, अगर कोई बंदा आपका तैयार हो मुनीर अहमद खान वापस वाले को इस्तेमाल कर लें तो ये तौहीन अदालत का बिल्कुल वाज़ेह केस है। साकिब निसार कहते हैं, कल जो कुछ हुआ है आज़ाद जम्मू कश्मीर में, इसके बाद तो कोई ख्वाजा तारिक रहीम इनकी बात काटते हुए कहते हैं, हम सिर्फ 3 रुकनी बेंच के फैसले का इंतजार कर रहे हैं, इसके बाद हम तौहीन की दरख्वास्त फाइल कर रहे हैं। मैं करना चाहना था, जजमेंट जी है वो जरूर देख लेना। 7 मेंबर जजमेंट है और जी अपना शो मोटो है नंबर 4 ऑफ 2010 रिपोर्टेड है सर। 7 मेंबर जजमेंट 2012 सुप्रीम कोर्ट पेज 553 उत्ते। अच्छा जी, ठीक है ना जी, मैं देख लेना। जो भी वकील तला कर रहे हैं जरा देख लेना कि भी अगर उस बारे तुसी पढ़ोगे तो मैं वो भी देख ली थी जजमेंट जी 7 ਮੈਂਬਰ ਬੈਂਚ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਚ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਐਕਟ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਉਹਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਗੌਰ ਨਾਲ ਪੜੋ ਤੇ ਉਹਦਾ ਕਲਾਸ 3 ਮੈਂ ਹਾਈ ਨੋਟ ਤੱਕ ਲਿਖੇ ਤੇ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਰਸਤਾ ਵੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲੈਣਾ ਮੇਰਾ। ਜੀ ਸਰ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈ, ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਵੇ ਆਊਟ ਹੈ, ਉਹ ਵੇ ਆਊਟ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਲ, ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਉਹ ਕੇਸ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਬਣਦਾ। ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਅਭੀ ਇਹ ਵੀ ਹੁਣੇ ਦੇਖ। ਦੂਸਰਾ ਫਾਇਲ ਸਾਹਿਬ, अगर कोई बंदा तैयार होवे मुनीर अहमद खान वाले ने इस्तेमाल कर लो, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट दा बिल्कुल क्लियर केस है, वो भी हो रही कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट दा केस है। साल जो कुछ होया है आजाद जम्मू कश्मीरी ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਤੇ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਹਾਲ ਜੀ ਵੀ ਜਸਟ ਵੇਟਿੰਗ ਫॉर ਦੀ ਐਵੇਂ ਹੁਣੇ ਆਰਡਰ ਕਰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਉਹ 3 ਮੈਂਬਰ ਬੈਂਚ शायद another half an hour 1 hour and we are filing a contempt application file हो रही है। चल ठीक हो गया। नजरिए ज़रूरत के तहत किए गए फैसलों ने मुल्क को बहुत नुकसान पहुंचाया है। सीनियर वकील और साबिक चीफ जस्टिस में संगीन गुफ्तगू सामने आई है। विफाकी वजीर कानून आजम नज़ीर ताड़र कहते हैं, कोशिशें हो रही हैं कि हुकूमती शख्सियात को कटहरे में खड़ा किया जाए। सूरत हाल इंतहाई खतरनाक होती जा रही है। मलिक अहमद खान ने कहा, ऑडियो से वाज़ेह हो रहा है पार्लियामेंट की कार्रवाई को किस तरह से रोका जा सकता है। इस ऑडियो पर खुद नोटिस लेना बनता है। साकिब निसार ने इमरान खान के लिए मखसूस किरदार अदा किया। साबिक चीफ जस्टिस टाइगर फोर्स के कारकुन थे। अपने दौर में उन्होंने मखसूस बेंचेस बिठाए, उनके लिए किए गए तमाम नोटिस पर सवालिया निशान उठ गया। वजीर इत्तलात सिंध शर्जील इनाम मेमन की ऑडियो लीक्स पर रद्द अमल। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि इमरान खान ने अपने इंटरव्यू में खतरनाक इंकशाफात किए हैं। इमरान खान ने हुकूमत गिराने का इल्जाम बाजवा पर लगा दिया। इमरान खान और जनरल बाजवा की मुलाकात के हकायक सामने आने चाहिए। अवामी मैंडेट पर कारी ज़र्ब लगाई गई है, किसी ने नोटिस नहीं लिया। गैर आईनी और गैर कानूनी कामों का सिलसिला अब बंद होना चाहिए। साकिब निसार पहले दिन से लेके इमरान खान के लिए जो मुसादिक अमीन करना, फिर मुखालफों के लिए वो मखसूस पगड़ियाँ उछलवाना, जो भी डायरेक्शन साकिब निसार ने की, मैं तो कहूँगा वो पीटीआई का एक टाइगर फोर्स का एक कारकुन था। आज वाला भी जो ऑडियो लीक आई है साकिब निसार की, जितना भी टाइम वो चीफ जस्टिस रहा, जितने भी उसने फैसले दिए, ये सारे सवाली निशान बनते हैं। इमरान खान ने परसों एक इंटरव्यू दिया है, उसमें उसने बड़े खतरनाक किस्म के इंकशाफात किए हैं। ये फैसला हो रहा है बकौल इमरान खान के कि जनरल बाजवा साहब ने कहा इमरान को कि तुम KPK और पंजाब असेंबली तोड़ दो। ये मशवरा जनरल बाजवा ने अगर दिया तो क्यों दिया। बेगमात, सास, बच्चे, डैम बाबा बामुकाबला आईने पाकिस्तान, मुकाबला सख्त है और वक्त कम।
वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब का ऑडियो लीक्स पर रद्द अमल। वफाकी वज़ीर जावेद लतीफ़ ने कहा था कि साकिब निसार फैज़ हमीद को पकड़ लें तो पाकिस्तान में 70% अमन, चैन और सुकून आ जाएगा। हम ख्याल बेंच पर सवालिया निशान तो शुरू दिन से लगा हुआ है। जजेस की फैमिलीज की ख्वाहिशों पर दिए गए फैसलों से पाकिस्तान इस हाल तक पहुंचा है। साकिब निसार फैज़ हमीद की बाकियात जब तक मौजूद हैं मुल्क आगे नहीं चल सकता। उस्मा बुखारी ने ट्वीट किया, क्या हुस्ने इत्तेफाक है कि बेगम साहिबा का प्लान बी और ख्वाहिश मार्शल लॉ की है और शोहरे नामदार प्लान ए के तहत एक बार फिर से अदालत के जरिए वजीर आजम के खिलाफ नाअहली की तैयारी में लगे हुए हैं। किसी भी शहरी की निजी गुफ्तगू को रिकॉर्ड करना गैर कानूनी और गैर आईनी काम है। मुबैना ऑडियो लीक पर साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार का रद्द अमल। कहते हैं कि मेरे सब्र और खामोशी को कमजोरी ना समझा जाए। ऐसी हरकतें करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हक रखता हूँ। दूसरों की निजी गुफ्तगू टैप करके अपने स्याह कारनामों पर पर्दा नहीं डाला जा सकता। ख्वाजा तारिक रहीम सीनियर कानूनदान और मेरे दोस्त हैं। उन्होंने कानूनी राय मांगी थी जो मैंने दी थी। मजीद तफसीलात जान लेते हैं। नईम मलिक हमारे साथ हैं। नईम मलिक, मजीद क्या कहा गया है साबिक चीफ जस्टिस की जानिब से? बिल्कुल, साबिक चीफ जस्टिस मियां साकिब निसार का कहना है कि मेरे सब्र और खामोशी को जो कि कमजोरी ना समझा जाए। ऐसी हरकतें करने वालों के खिलाफ मैं कानूनी कार्रवाई का हक रखता हूँ। किसी भी शहरी की निजी गुफ्तगू रिकॉर्ड करना गैर कानूनी और गैर आईनी है। किसी निजी गुफ्तगू रिकॉर्ड करके और ये क्या हासिल करना चाहते हैं, और ये जो लोग हैं ये आइन और कानून की अखलाकियात की ये धज्जियां उड़ा रहे हैं। दूसरों की निजी गुफ्तगू टेप करके अपने स्याह कारनामों पर ये पर्दा डालना चाह रहे हैं। मियां साकिब निसार का कहना था कि ख्वाजा तारिक रहीम जो कि सीनियर कानूनदान है और मेरे दोस्त हैं, उन्होंने जो कि मुझसे कानूनी मुशावरत की है, उन्होंने कानूनी राय मांगी थी जो मैंने दी। मुझे नहीं इल्म था कि किस लिए ये राय मेरी मांग रहे हैं। एक आज़ाद शहरी हूँ, इस वक्त चीफ जस्टिस हूँ और ना ही किसी बेंच का मैं हिस्सा हूँ। मैंने एक लॉ फॉर्म बना रखा है। मुझसे कोई मशवरा मांगेगा तो मैंने उससे राय देनी है। मियां साकिब निसार का कहना था कि मैं अपने बेटे के ऑफिस में लोगों को मुफ्त कानूनी मुशावरत देता हूँ। किसी की निजी कॉल टैप करके नौजवान नस्ल को क्या पैगाम ये देना चाह रहे हैं? जी तो नहीं, उन्होंने कानूनी कार्रवाई का भी कहा है। इस बारे में क्या अपडेट करेंगे आप हमें? जी बिल्कुल, मियां साकिब निसार जो कि साबिक चीफ जस्टिस है, उन्होंने कहा कि इन्होंने जो हरकत की है मेरी जो कि कॉल को टैप करके, इस पर मैं कानूनी कार्रवाई करूंगा और मैं कानूनी कार्रवाई का हक रखता हूं। उन्होंने कहा कि मेरे बेटे ने एक लॉ फॉर्म बनाया हुआ, मैंने एक कानूनी मशावरत दी है, ना ही मैं किसी बेंच। मतलब ये कानूनी मशावरत दी गई है, ये कहा जा रहा है साबिक चीफ जस्टिस की जानिब से। बहुत शुक्रिया नईम आपका। और उधर तहरीक इंसाफ के रहनुमा फवाद चौधरी कहते हैं कि बनाना रिपब्लिक होने की एक और मिसाल सुप्रीम कोर्ट खसूसन चीफ जस्टिस के खिलाफ चलाई जाने वाली ये मुहिम है। जिस तरह से सुप्रीम कोर्ट को दबाव में लाने की मुलज़िम कोशिश की गई है, इससे आप अंदाजा लगा लें कि पाकिस्तान कितने बड़े माफियात में गिरा हुआ है। अवाम को सड़कों पर आए बगैर आज़ादी नहीं मिलनी, अब आखिरी कॉल हो जानी चाहिए। और रहनुमा तहरीक इंसाफ फयाजुल हसन चौहान कहते हैं कि पीपल्स पार्टी का इमरान खान के इंटरव्यू पर वावेला समझ और अकल से बाहर है। ईवान सदर में होने वाली मुलाकात नाजायज है, लेकिन और एस्टैब्लिशमेंट से मुलाकातें जायज हैं। आसिफ जरदारी के एलानिया तकरीर पर रिकॉर्ड पर है जिसमें एस्टैब्लिशमेंट से राब्तों का एतराफ़ है। जरदारी के बाकौल मैंने पहले PTI की हुकूमत और इमरान खान को चलता करने की शर्त रखी थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इत्तेहादी हुकूमत का मुशावरती इजलास कल तलब कर लिया है। इस इजलास में इत्तेहादी जमातों के पार्लिमानी रहनुमा शिरकत करेंगे। इजलास में मुल्क की सियासी सूरत हाल पर तफसीली मुशावरत होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ PTI से मुज़ाकरात पर इत्तेहादी रहनुमाओं से मुशावरत करेंगे। वेलकम बैक। अभी आपको खबर दें, वादी सवात की तहसील कबल के थाना सिटी में धमाके से 17 अफराद शहीद हो गए, 57 अफराद जख्मी हुए हैं। धमाके से थाने की इमारत मुनहदिम हो गई। मलबे को हटाने का काम जारी है और धमाके में शहीद 9 अहलकारों की नमाज जनाजा पुलिस लाइन्स कबल में अदा कर दी गई है।
سوات کی تحصیل کبل کے تھانہ CTD دھماکے کے بعد ملبہ ہٹانے کا کام جاری ہے۔ دھماکے میں شہید 9 اہلکاروں کی نماز جنازہ پولیس لائن کبل میں ادا کر دی گئی۔ IG پولیس اختر حیات، کور کمانڈر پشاور احسن حیات، پولیس اہلکاروں اور شہداء کے لواحقین نے نماز جنازہ میں شرکت۔ IG خیبر پختونخوا اختر حیات خان نے دھماکے میں دہشت گردی کا امکان مسترد کر دیا ہے۔ میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا ہے باہر سے کسی حملے کے شواہد نہیں ملے، دھماکہ اسلحہ خانہ میں پڑے مواد کے باعث ہوا۔ تمام پہلوؤں کو مد نظر رکھ کر تحقیقات کی جا رہی ہے۔ گیٹ پہ کوئی فورس انٹری کے کوئی نشان نہیں ہے، نہ کوئی فائر ہوا ہے، نہ جو پوسٹ مارٹم ہوئے ہیں ان میں کوئی پیلٹس ہیں یا اس قسم کی انجریز ہیں۔ جو ایویڈنس ہے وہ اکٹھا کیا جا رہا ہے، لیکن ہم ظاہر تمام ایسپیکٹس کو اوپن مائنڈ کے ساتھ دیکھیں گے اور انویسٹیگیشن کھلے دل کے ساتھ۔ تھانہ CTD میں گزشتہ رات یکے بعد دیگرے 2 دھماکے ہوئے جس کی آواز دور تک سنی گئی۔ تھانے کی عمارت بھی بیٹھ گئی اور علاقے کی بجلی بھی منقطع ہو۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کبل میں قیمتی جانوں کے ضیاع پر افسوس کا اظہار کیا، جبکہ وزیر داخلہ رانا ثناءاللہ نے حکام سے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ سوات میں CTD تھانے میں دھماکے کی تحقیقات کے لیے کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے۔ سیکرٹری داخلہ ایڈیشنل IG اسپیشل برانچ پر مشتمل 2 رکنی کمیٹی دھماکے سے متعلق جامع رپورٹ مرتب کر کے اب جمع کرائے گی۔ اس بارے میں مزید ڈیٹیلز لیتے ہیں، ڈپٹی بیورو چیف ہمارے ساتھ ہیں لحاظ علی، ان سے لحاظ کیا اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں آپ ہمیں؟ پولیس لائن کبل میں اس وقت میں موجود ہوں اور میرے بیک گراؤنڈ میں ہے کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ کا پولیس اسٹیشن، جہاں پر گزشتہ رات یہاں پر جو ایکسپلوسیو میٹیریل پڑا ہوا تھا اس کے نتیجے میں جو دھماکے ہوئے تھے اس کے نتیجے میں 16 افراد جان بحق اور 57 افراد زخمی ہوئے تھے۔ مجموعی طور پر 9 پولیس اہلکار جس میں شامل تھے ان کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ میں یہ بتاتا چلوں کہ جہاں پر یہ بارودی مواد پڑا ہوا تھا کچھ ان ایکسپلوڈڈ تھا، جس کو بعد ازاں پولیس نے مختلف تقریباً 4 وہاں پر سیفٹی فیوجز لگائے اور ان بارودی مواد کو تلف کر دیا۔ مجموعی طور پر اس علاقے کو تو کلیئر کر دیا گیا۔ ایک یہاں پر نجی پرائیویٹ اسکول ہے جو ہائر سیکنڈری اسکول تھا، اور یہاں پر اس کے علاوہ ایک سرکاری اسکول ہے، اس عمارت کو بھی ان دھماکوں کی وجہ سے نقصان پہنچا ہے۔ اس کے علاوہ جو مسجد ہے شکریہ لحاظ آپ کا۔ چیف جنرل سید عاصم منیر سرکاری دورے پر چین پہنچ گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق دورے کے دوران باہمی فوجی تعاون کے فروغ پر انہوں نے بات چیت کرنی ہے۔ آرمی چیف 4 روزہ دورے پر چین پہنچے ہیں۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر سرکاری دورے پر چین پہنچ گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق دورے کے دوران باہمی فوجی تعاون کے فروغ پر بات چیت ہوگی۔ آرمی چیف 4 روزہ دورے پر چین پہنچے ہیں۔ خانہ جنگی کے شکار سوڈان سے پاکستانیوں کے انخلاء کا سلسلہ جاری ہے۔ 211 مزید پاکستانیوں پر مشتمل قافلہ خرطوم سے سوڈان کی بندرگاہ پر پہنچ گیا ہے۔ تقریباً 500 پاکستانیوں پر مشتمل پہلا قافلہ گزشتہ روز جدہ جانے کے لیے خرطوم سے سوڈان کی بندرگاہ پہنچا تھا۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو نے محصور پاکستانیوں کے انخلاء میں معاون تمام دوست ممالک بالخصوص سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا۔ رحیم یار خان نے کچے کے علاقے میں پولیس کا گرینڈ آپریشن 70ویں روز بھی جاری ہے۔ پولیس کا دلانی اور عمرانی گینگ کے ڈاکوؤں سے فائرنگ کا شدید تبادلہ ہوا ہے۔ 8 ڈاکو گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ 3 عدد جدید ترین کلاشنکوف، ریپیٹر، متعدد میگزین اور سینکڑوں گولیاں بھی برآمد ہوئی ہیں۔ ویلکم بیک۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ حج کوٹا دستیاب، حج کرنے والے کم پڑ گئے۔ ڈالرز کی قلت اور گرانی نے پاکستانیوں کے لیے حج کی ادائیگی کی راہوں میں بھی مشکلات پیدا کر دی ہیں۔ ذرائع کے مطابق پاکستانی عازمین کے لیے حج کوٹا بڑھانے کا مطالبہ کرتے کرتے حکومت نے حج کوٹے کی سعودی عرب کو واپسی کا فیصلہ کر لیا ہے۔ استعمال نہ کیا جانے والا حج کوٹا سعودی عرب کو واپس کر دیا جائے گا۔ مہنگے حج کے سبب بہت سے پاکستانی درخواستیں ہی نہیں دے سکے۔ حج کوٹے کی واپسی کا حتمی فیصلہ وفاقی کابینہ کرے گی۔ گجرانوالہ کے نواحی گاؤں سہارن چٹھا میں عدالتی حکم کے باوجود برطانوی نیات شہری کی زمین پر قبضہ واگزار نہیں کرایا جا سکا۔ توہین عدالت کی درخواست دائر کرنے پر پولیس نے مبینہ طور پر ساز باز کر کے برطانوی نیات کے خلاف ہی کارروائی شروع کر دی۔ اس بارے میں مزید ڈیٹیلز بیورو چیف گجرانوالہ شفقت عمران سے لیتے ہیں۔ شفقت، کیا اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں؟ جی، یہ علی پور چٹھا کا ایک نواحی گاؤں سہارن چٹھا ہے، جہاں پر جو برطانوی نژاد شہری ہیں پاکستانی، وہ ان کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہے
اور اوورسیئر پاکستانیوں کی زمینوں پر قبضے کے حوالے سے بیشتر سٹوریاں سامنے آتی ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے عدالت میں باقاعدہ درخواست دی، عدالت سے ان کے حق میں فیصلہ آیا، اس کے باوجود ان لوگوں نے قبضہ کر لیا۔ انہوں نے پھر جو ہے وہ قانون کا دروازہ کھٹکھٹایا اور جو ہے وہ توہین عدالت کی درخواست دی۔ آئیے چلتے ہیں انہی سے بات کرتے ہیں۔ تقریباً 5 ایکرز ہیں جس کی پوزیشن ابھی بھی ان کے پاس ہے، وہ ہمارے نام پہ بھی ہے، پھر بھی انہوں نے یہ قبضہ یہ چھوڑ نہیں رہے۔ There's multiple cases in courts in وزیر آباد، اوورسیز میں بھی ہم نے درخواست دی ہوئی تھی پچھلے سال کو، and zero response آ رہا ہے۔ I would request to the Prime Minister and other senior ministers to look into this and have some kind of facilitation for overseas people۔ شکریہ۔ اچھا جی، آپ نے بات سن لی، یہ برطانوی شہری ہیں جن کی زمین پر جو ہے پچھلے کئی سالوں سے جو ہے وہ قبضہ ہوا ہے کہ اعلیٰ حکام سے صرف ایک ہی اپیل ہے کہ خدارا ان کے ساتھ جسٹس کیا جائے، کیونکہ وہ اپنی زمین کو واپس لینے کے لیے پچھلے کئی سالوں سے عدالتوں کے اور پولیس کے دیگر دفاتر کے چکر لگا رہے ہیں، لیکن تاحال ان کی زمین جو ہے وہ واگزار نہیں ہو رہی۔ جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور ابھی اہم خبر ہے فیصل آباد سے۔ فیصل آباد انڈسٹریل اسٹیٹ ڈیولپمنٹ اینڈ مینجمنٹ کمیٹی میں بڑی کرپشن کا انکشاف سامنے آیا ہے۔ 2019 میں فیڈمک کے سی او غیر ملکی کمپنی سے $2 لاکھ لے کر بورڈ آف ڈائریکٹر کی منظوری کے بغیر زمین الاٹ کی۔ سی او فیڈمک اور جی ایم ٹیکنیکل فیڈمک پر انڈسٹریل اسٹیٹ سے نکالی جانے والی مٹی کو بھی غیر قانونی طور پر فروغ کرنے کا الزام ثابت ہوا ہے۔ دستاویزات نیو نیوز نے حاصل کرنی ہے، اس بارے میں مزید ڈیٹیلز لیں گے۔ بیورو چیف فیصل آباد شاہد علی ہمارے ساتھ ہیں۔ شاہد، بڑی کرپشن کی گئی ہے، کیا اپڈیٹ کریں گے اس بارے میں؟ دیکھیں، اس فیڈمک میں پہلے بھی کرپشن کی خبریں آتی رہیں اور فرا گوگی بھی اس نے بھی پلاٹ حاصل کیا تھا۔ اس وقت جو سی ای او تھے فیڈمک کے احتشام جاوید، انہوں نے ایک غیر ملکی کمپنی سے $2 لاکھ غیر قانونی طور پر لے کر اس سے ان کو ایک غیر زمین الاٹ کی تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جو 82 پلاٹس کی جو مٹی نکلتی ہے فیڈمک میں جب وہاں پہ تعمیر ہوتی ہے، اس کو بھی غیر قانونی طور پر فروخت کیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی 72 صفحات کی یہ انکوائری رپورٹ ہے جس میں احتشام جاوید اور اس کے ایک ٹیکنیکل ڈائریکٹر تھے رانا ایوب، ان کو قصوروار ٹھہرایا گیا، اور سابق جو ظفر سرور تھے فیڈمک کے چیئرمین، انہوں نے جو رانا ایوب کو تو نوکری سے برخاست کر دیا، لیکن ان کا احتشام جاوید چونکہ پی ٹی اے سے تعلق ہے، ظفر سرور کا بھی پی ٹی اے سے تعلق تھا، انہوں نے ان کے خلاف انکوائری رپورٹ میں تو لکھ دیا لیکن کوئی کارروائی نہیں کی گئی، نہ کیس کہیں بھیجا گیا۔ اور یہ احتشام جاوید کے حوالے سے بتاتا چلوں میں کہ یہ جو پی ٹی آئی کے ایم پی اے کے ٹھیک ہے شاہد، تمام تر تفصیلات سے آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ ادھر ایڈمنسٹریٹر کراچی سیف الرحمان کا سفاری پارک کا دورہ، فور پاس کی ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عامر خلیلی، ٹیم کے ممبران، کمشنرز اور دیگر افسران سے ایڈمنسٹریٹر کراچی کے ہمراہ تھے۔ حتمی مدھو بھالا کو کراچی چڑیا گھر سے سفاری پارک منتقل کرنے کے لیے انتظامات کا انہوں نے جائزہ لیا۔ سرفراز قائم خانی سے مزید ڈیٹیل۔ سرفراز، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، ایڈمنسٹریٹر کراچی ڈاکٹر سیف الرحمان نے دورہ کیا سفاری پارک کا۔ حتمی مدھو بھالا کی منتقلی کا جو معاملہ ہے اس کے حوالے سے فور پاس کی ٹیم نے جو ہے یہ مشورہ دیا تھا کہ حتمی مدھو بھالا کو جو ہے فوری طور پر سفاری پارک منتقل کیا جائے، جہاں پر جو ہے مناسب جگہ ہے حتمی کے چہل قدمی کے لیے، اور بڑے جو ہے وہاں پر سیٹ اپ بنایا گیا ہے کیونکہ پہلے سے ہی 2 حتمیاں وہاں پر موجود ہیں۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی کے ساتھ فور پاس کی ٹیم کے سربراہ ڈاکٹر عامر خلیلی، ٹیم کے ممبران، میونسپل کمشنر و دیگر افسران بھی شامل تھے، جہاں پر یہ طے کیا گیا ہے کہ حتمی کو جو ہے وہاں پر لایا جائے اور کس طریقے سے جو ہے اس کا بہت شکریہ آپ کا۔ خبر ہے کھیل کے میدان سے، نیوزی لینڈ نے پاکستان کو 5ویں T20 میچ میں 6 وکٹوں سے شکست دے کر سیریز 2-2 سے برابر کر دی ہے۔ مہم جوئی سے بھرپور دی اوشن ریس کی چوتھی لیگ کا آغاز برازیل کے شہر اتاجائی سے ہو گیا ہے۔ لیگ کا اختتام امریکہ کے ساحل نیو پورٹ پر ہوگا۔ اوشن ریس کی چوتھی لیگ میں تقریباً 10,500 کلومیٹر فاصلہ طے کیا جائے گا۔ گزشتہ روز شروع ہونے والی لیگ کے آغاز میں ٹیم ہالسم نے باقی 4 کشتیوں پر سبقت حاصل کر لی۔ اس سے پہلے تیسری لیگ کی ٹیم ملیزیا اپنے نام کر چکی ہے اور ریس میں کل 8 مرحلے کھیلے جائیں گے۔ فائنل مرحلے کا آغاز جولائی کے مہینے میں ہوگا۔ اس نیوز بلیٹن سے اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ دیکھتے رہیے نیو نیوز۔